تو اب شعور ہدایت کا کوئی ایسا مطالبہ نہیں رہا جس کو نبوت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم پورا نہ کر سکتی ہو، جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا متن نبوت تکمیل کو نہ پہنچا سکتا ہو۔ اسی طرح اعمال ہدایت میں کسی نئے عمل کی گنجائش خود ارادہ بندگی میں نہیں پائی جاتی، خود جذبہ عبودیت میں نہیں پایا جاتا۔ تو گویا اس طرح کا احاطہ کر لینے والی جو فائنلٹی ہے وہ صرف تصور نہیں ہے، پروون ہے کہ ہدایت کے لیے کوئی ایسی ضرورت تصور اور فرض بھی نہیں کی جا سکتی جس کی تکمیل بہت ایکچولائزڈ فارم میں قرآن و سنت میں نہ ہو چکی ہو۔ تو اس صورت میں ختم نبوت کو مجروح کرنے والا ہر تصور اصل میں نفس نبوت کا انکار ہے۔ اب اگر کوئی نئے نبی کی ضرورت کو کسی بھی پہلو سے ثابت کرنے کی کوشش کرے گا تو وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے خادم المرسلین ہونے ہی سے ناواقفیت کا ثبوت نہیں دے رہا، بلکہ یہ بھی بتا رہا ہے کہ میں سبسٹنس آف پروفٹ ہوڈ ہی کو نہیں جانتا، میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے نظام ہدایت کے جو تشکیلی مراحل اور جو تکمیلی نقطہ ہے اسی سے کوئی واقفیت نہیں رکھتا۔ تو یہ ایک سیریس لیکنگ ہے، اور یہ مذہبی ذہن میں یونیورسل سکیل پر نہیں پیدا ہو سکتی۔ یہ صرف مسلمانوں کا مسلمہ نہیں ہے، ختم نبوت کا زور آپ دیکھیے کہ اس کے بعد سے نبوت کا باب گویا ہر مذہب ہر دین میں ہمیشہ کے لیے ختم ہو گیا ہے۔ تو گویا یہ ختم نبوت کوئی لوکل دعویٰ نہیں ہے، کسی ایک روایت میں پیدا ہونے والا تصور نہیں ہے، بلکہ یہ لگتا ہے ایک تقدیری فیصلہ ہے جو تمام مذہبی غلط صحیح تمام مذہبی اور دینی روایتوں میں گویا جاری ہو گیا ہے، گویا نافذ ہو چکا ہے۔ دوسرے یہ کہ اس میں ایک اور غلط فہمی ہے اس طرح کے اشکالات کے پیچھے، وہ یہ ہے کہ ختم نبوت گویا آغاز نبوت سے ختم نبوت تک کا جو عمل ہے یا جو حرکت ہدایت ہے، وہ یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ کسی زنجیر یا لکیر کی طرح ہے، وہ بہت زیادہ ٹیمپورلائز کر رکھا ہے، ایک کے بعد دو، دو کے بعد تین، اور دس پہ ہم نے کہہ دیا کہ بس ختم۔ تو اگر آپ سفر نبوت کے تسلسل کو زنجیر یا لکیر کی طرح سمجھیں گے تو وہاں ختم نبوت کا شعور پیدا کرنا مشکل ہو جائے گا، تا وقت کہ آپ یہ نہ جانیں کہ آغاز نبوت سے ختم نبوت تک کا جو تسلسل ہے، جو حرکت ہے، وہ دائرے کی طرح ہے، لکیر کی طرح نہیں، وہ دائرہ ہدایت مکمل ہو گیا ہے ختم نبوت پر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پہلے کے تمام انبیاء اس دائرے کے تکمیلی مراحل تھے، ان سب کا جو سبسٹنس تھا وہ ایک تھا، جس طرح دائرے کا پہلا نقطہ اور آخری نقطہ جو ہے وہ ایک ہوتا ہے۔ تو یہ جو ختم نبوت ہے یہ دائرے کی شکل میں نظام ہدایت کے مکمل ہو جانے کا نام ہے۔ اب اس دائرے میں اضافے یا کمی کی کوئی خواہش یا اس میں اضافے یا کمی کا کوئی تصور گویا اس پورے دائرے کو نہ سمجھ سکنے کا نتیجہ سمجھا جائے گا۔ واضح رہے کہ اس مسئلے کی بنیاد صرف یہ نہیں کہ قرآن مجید میں سورہ احزاب میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو
خاتم النبیین فرمایا گیا ہے کہ لغوی کج بحثیوں کے ذریعے بیچارے ناواقفوں کے دلوں میں شک و شبہ پیدا کیا جائے، بلکہ مسئلہ ختم نبوت اور انقطاع سلسلہ رسالت سے متعلق رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ارشادات گرامی ہیں، جن کے بعد ختم نبوت کے مفہوم میں دو آراء پیدا ہونا ممکن ہی نہیں۔ ملاحظہ کیجیے، حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، میری اور دوسرے نبیوں کی مثال ایسی ہے کہ ایک شخص نے محل بنایا، بس اس کو پورا کیا مگر صرف ایک اینٹ کی جگہ چھوڑ دی، بس میں آیا اور میں نے اس اینٹ کو پورا کر دیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے 6 چیزوں میں انبیاء اکرام پر فضیلت دی گئی، اس کے آخر میں ہے اور مجھ پر نبیوں کا سلسلہ ختم کر دیا گیا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا، تم مجھ سے وہی نسبت رکھتے ہو جو ہارون کو موسیٰ سے تھی، مگر میرے بعد کوئی نبی نہیں۔ حضرت صوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت میں 30 جھوٹے پیدا ہوں گے، ہر ایک یہی کہے گا کہ میں نبی ہوں، حالانکہ میں خاتم النبیین ہوں، میرے بعد کوئی کسی قسم کا نبی نہیں۔ حضرت ابو قتیلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے خطبہ حجۃ الوداع میں فرمایا، میرے بعد کوئی نبی نہیں اور تمہارے بعد کوئی امت نہیں۔ جب یہ قرآن میں کہا گیا کہ اللہ کے رسول جب کلام کر رہے ہوں تو کسی اور کو ان پر آواز بلند کرنے کا حق نہیں ہے، اور اس پہ لازم آتا ہے کہ وہ اپنی آواز کو اللہ کے رسول کی آواز کے نیچے رکھے۔ یہاں صرف صوت اور آواز کا مدھم کرنا اور اونچا کرنا ہی شاید مقصود نہیں ہے، بلکہ کہنا یہ ہے کہ اللہ کے رسول نے جو بات فرما دی ہے وہ قیامت تک کے لیے حجت ہے اور ہمارے سب سے بڑی دلیل اور سب سے بڑی برہان ہے۔ انہوں نے یہ فرمایا ہے وہ آخری رسول ہیں، قرآن نے اس کا اعلان کیا ہے، اس کے بعد جتنے تابے ہیں وہ صرف تابے باطل ہی ہیں، اس کے علاوہ ان کی کوئی حقیقت نہیں ہے۔ قرآن و حدیث سے یہ بھی واضح ہوتا ہے کہ خاتمیت آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے اعلیٰ ترین شرف اور عظیم الشان احساس ہے، اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی شخص کا نبی بن کر آنا آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سخت توہین ہے۔ اس کے علاوہ اگر آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے بعد کسی نبی کی آمد فرض کی جائے تو ظاہر ہے کہ اس پر ایمان لانا لازم ہوگا اور اس کا انکار کفر ہوگا، ورنہ نبوت کے کیا معنی ہے؟ اور یہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک دوسرے انداز میں توہین و تنقیص ہو کہ ایک شخص آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پورے دین پر ایمان رکھنے کے باوجود کافر رہے اور ہمیشہ کے لیے دوزخ کا مستحق ہو، جس کے معنی یہ ہوں گے کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ایمان لانا بھی نعوذ باللہ کفر سے بچانے اور دوزخ سے نجات دلانے کے لیے کافی نہیں۔ احمدیت پر ایک اور زاویے سے بھی غور کیا جا سکتا ہے۔ ختم نبوت اگرچہ ہمارے ایمان کا بنیادی جزو ہے، لیکن بفرض محال نبوت ختم نہ ہوئی ہوتی اور انبیاء کا سلسلہ جاری ہوتا، تب بھی مرزا غلام احمد جیسے کسی شخص کے نبی ہونے کا کوئی امکان نہیں تھا۔ اس سلسلے میں 4 بنیادی اصول پیش خدمت ہیں۔ پہلا اصول، ہر سچے نبی کے لیے ضروری ہے کہ وہ اپنے سے پہلے سب انبیاء کا احترام کرے اور دوسرے لوگوں کو بھی ان کے ادب و احترام کی تعلیم دے، کیونکہ ہر پیغمبر اللہ کا نائب اور اس کا نمائندہ ہوتا ہے۔ کسی پیغمبر کی اہانت اور ہتک کرنا کسی ادنا درجے کے مومن کا بھی کام نہیں ہو سکتا، لیکن مرزا صاحب کو ہم دیکھتے ہیں
کہ انہوں نے اللہ کے سچے اور جلیل القدر نبی سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی شان میں بڑی گستاخیاں کی۔ مسیح کا چال چلن کیا تھا؟ ایک ہاؤ پیو، نہ زاہد نہ عابد، نہ حق کا پرستار، متکبر، خود بین، خدائی کا دعویٰ کرنے والا۔ مسیح کی راستبازی اپنے زمانے کے دوسرے راستبازوں سے بڑھ کر ثابت نہیں ہوتی، بلکہ یحییٰ نبی کو اس پر ایک فضیلت ہے، کیونکہ وہ شراب نہیں پیتا تھا اور کبھی نہیں سنا گیا کسی فاحشہ عورت نے آ کر اپنی کمائی کے مال سے اس کے سر پر عطر ملا تھا یا ہاتھوں اور سر کے بالوں سے اس کے جسم کو چھوا تھا، یا کوئی بے تعلق جوان عورت اس کی خدمت کرتی تھی۔ اس وجہ سے خدا نے قرآن میں یحییٰ کا نام حسور رکھا، مگر مسیح کا یہ نام نہ رکھا، کیونکہ ایسے قصے اس نام کے رکھنے سے مانے تھے۔ اس عبارت میں مرزا صاحب نے حضرت مسیح بن مریم علیہ السلام پر چند تہمتیں رکھی ہیں اور ان کو قرآن مجید اور اللہ تعالیٰ پر بھی تھوپا ہے۔ کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے انہی باتوں کی وجہ سے ان کو قرآن میں حسور نہیں کہا، کیونکہ حسور کے معنی ہے اپنی خواہش نفس کو روکنے والا۔ حالانکہ اگر عیسیٰ علیہ السلام کو قرآن پاک میں حسور نہ کہنے سے یہ نتیجہ نکالا جائے کہ معاذ اللہ یہ گندے قصے اس کا سبب ہیں، تو پھر تمام جلیل القدر پیغمبروں، حضرت نوح علیہ السلام، حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور خود سید المرسلین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق بھی یہ ظالم یہی کہے گا، کیونکہ قرآن مجید میں ان حضرات کے لیے بھی حضور کا لفظ کہیں استعمال نہیں کیا گیا۔ یہ ہے اس شخص کی قرآن دانی کا نمونہ جس کو اس کے پیروکار اس کا سب سے بڑا معجزہ کہتے ہیں۔ نبی کا مقام تو بہت بلند ہے، کسی شریف اور نیک آدمی کے متعلق بھی ایسی باتیں کرنا یقیناً اس کی سخت توہین ہے۔ اور جس شخص میں ایمان کا کوئی ذرہ ہو، وہ اللہ کے کسی پیغمبر کے متعلق یہ گفتگو کر ہی نہیں سکتا۔ احمدی حضرات مرزا کے ان اقوال کی تاویل یہ کرتے ہیں کہ یہ سب عیسائی پادریوں کے مقابلے میں الزامی طور پر لکھا گیا ہے، لیکن یہ محض دھوکا اور بناوٹ ہے۔ مذکورہ عبارت ان کی کتاب دافع البلا سے لی گئی ہے، جس کے مخاطب زیادہ تر علماء اسلام ہیں۔ اس کے علاوہ جو فحش باتیں انہوں نے اس عبارت میں سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کی طرف منسوب کی ہیں، وہ تو ان کے نزدیک ایسے سچے قصے ہیں کہ اللہ نے انہی کی وجہ سے قرآن میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو حضور کے خطاب سے محروم رکھا، اور وہ قرآن میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نام حضور نہ رکھنے کو ان گندی تہمتوں کے ثبوت کے طور پر پیش کر رہے ہیں۔ بس اس کو پادریوں کے مقابلے کا صرف الزامی جواب کیسے کہا جا سکتا ہے؟ انبیاء علیہ السلام کی توہین کے علاوہ مرزا غلام احمد نے خود رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ اور امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں بھی گستاخیاں کی، اور پھر اسوہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر چلنے والے سچے اولیاء اللہ جیسے پیر مہر علی شاہ رحمت اللہ علیہ، مولانا رشید احمد گنگوہی رحمت اللہ علیہ کو بہت سخت گالیاں دی ہیں۔ ایک عام مسلمان کے لیے ان گستاخیوں کو سننا دشوار ہے جو نبوت کے اس دعوے دار کی زبان اور قلم سے نکلی۔ جب کبھی ان سے کسی نے یہ کہا کہ جی حضرت عیسیٰ علیہ السلام تو بڑے ایک العظم پیغمبر تھے، اللہ کے نبی تھے، ان کے پاس معجزات تھے، تو انہوں نے اس جھنجھلاہٹ میں اور اس رد عمل کے طور پر اتنی سخت زبان اختیار کی ہے جو کسی شریف آدمی کو بھی زیب نہیں دیتی، اور وہ آج بھی تحریری شکل میں موجود ہے کہ انہوں نے کیا کہا، اس کا یادہ کرنا یا بیان کرنا بھی مناسب نہیں لگتا۔ لیکن انہوں نے یہ برملا کہا ہے کہ ان کے پاس کوئی معجزے نہیں تھے، اور اس کی نوز بلّہ دادیاں نانیاں قصبی ہوتی تھیں، وہ فائشہ عورتوں سے اپنے سر میں
تیل جلواتا تھا وغیرہ، بہت ناجائز، اس کے پاس کوئی معجزہ نہیں تھا. اسی طریقے سے جس کے ساتھ اس کو اس کا تقابل کیا گیا، کسی نے یہ کہا کہ جی شیعہ حضرات آپ کو نہیں مانتے، تو انہوں نے کہا کہ شیعہ عجیب لوگ ہیں کہ وہ مردہ علی نعوذ باللہ اس کی طرف جاتے ہیں، اسے مانتے ہیں اور زندہ علی کو نہیں مانتے. یعنی مجھے حضرت حسین علیہ السلام کے بارے میں بات ہوئی تو ان کے بارے میں بھی عجیب عجیب باتیں شروع کر دی کہ وہ ان کا موقف غلط تھا، میرا موقف درست ہے، اور اگر لوگ لے کر آ جائیں نیزے اور بھالے تو مجھے مار نہیں سکتے، لیکن وہ دشمنوں نے ان کو مار دیا کیونکہ ان کو مکہ درست نہیں. اس کس قسم کے ان کے عقائد اور ان کے بیانات ایسے ہیں جو عام آدمی بغیر کسی تعصب کے بھی پڑھے تو بہت دور ہو جاتا ہے، ان سے تعلق نہیں رکھ سکتا. دوسرا اصول یہ ہے کہ اللہ کے سچے پیغمبر کے لیے یہ ناممکن ہے کہ وہ اپنے دعوے کی سچائی اور اپنی بڑائی ثابت کرنے کے لیے بھولے سے بھی کبھی جھوٹ بولے. مگر مرزا صاحب اس معاملے میں بڑے بے باک ہیں، وہ بہت بے تکلفی اور دیدہ دلیری سے صاف جھوٹ بول جاتے ہیں. ایک جگہ لکھتے ہیں، مولوی غلام دستگیر قصوری نے اپنی ایک کتاب میں اور مولوی اسماعیل علی گڑھ والے نے میری نسبت قطعی حکم لگایا کہ اگر وہ کاذب ہے تو ہم سے پہلے مرے گا، اور ضرور ہم سے پہلے مرے گا کیونکہ کاذب ہے. مگر جب ان تالیفات کو دنیا میں شائع کر چکے پھر بہت جلد آپ ہی مر گئے. اس عبارت میں مرزا صاحب نے مولوی غلام دستگیر صاحب قصوری اور مولانا محمد اسماعیل علی گڑھی کے متعلق جھوٹ تراشا ہے. ان دونوں مرحوم بزرگوں کی ایسی کوئی کتاب روئے زمین پر موجود نہیں ہے اور کبھی شائع نہیں ہوئی. ان کی کذب بیانی کی یہی ایک مثال نہیں، بلکہ سچ تو یہ ہے کہ جو شخص مرزا صاحب کی کتابوں کو تحقیق کی نظر سے دیکھے گا وہ ان میں اس کی بیسیوں مثالیں پائے گا کہ وہ اپنی بڑائی اور سچائی ثابت کرنے کے لیے بالکل بے اصل، بے بنیاد اور خلاف واقعہ باتیں بڑی دیدہ دلیری سے لکھ جاتے ہیں. ایسا شخص پیغمبر تو کیا ایک دیانت دار مصنف بھی نہیں سمجھا جا سکتا. ایک جگہ لکھتے ہیں، ضرور تھا کہ قرآن شریف اور حدیث شریف کی وہ پیشگوئیاں پوری ہوتی جن میں لکھا تھا کہ مسیح موعود جب ظاہر ہوگا تو اسلامی علماء کے ہاتھ سے دکھ ہٹائے گا، وہ اس کو کافر قرار دیں گے اور اس کے قتل کے فتوے دیے جائیں گے اور اس کی سخت توہین کی جائے گی اور اس کو دائرہ اسلام سے خارج اور دین کا تباہ کرنے والا خیال کیا جائے گا. جو لوگ قرآن اور احادیث کا علم رکھتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ قرآن اور احادیث کے متعلق مرزا صاحب کی یہ کیسی بے باکانہ غلط بیانی ہے.